السلام علیکم بچوں، اسسمنٹ مارچ 2024 ماڈل کوشچن پیپر، سبجیکٹ میتھمیٹکس اردو میڈیم، مارکس 40، ٹائم 2 hours، کلاس 5 5ویں جماعت کا۔ سوالات کے بعد جوابات دکھائے جائیں گے۔ اگر کچھ غلطیاں ہو تو کمنٹ باکس میں لکھ کر ڈالیں۔ پہلا مین میں پہلا کوشچن، کسی بھی عدد اور صفر کو ضرب دینے پر حاصل ہونے والا عدد یہ ہے۔ کوئی بھی عدد کو ضرب دینے پر صفر آئے گا، صفر سے ضرب دینے پر، تو جواب ڈی صفر ہے۔ دوسرا سوال، مندرجہ ذیل میں سے 4x2 4 ضرب 2 کی نمائندگی کرنے والی تصویر۔ مطلب 4x2 8 آئے گا، تو اس میں سی صحیح جواب ہے۔ 4 × 4 8 آئے گا ضرب کا، اور ایک عمل جمع بھی ہے، تو 4 × 4 8 آئے گا، اور 4 ضرب 2 بھی 8 آئے گا، تو جواب سی صحیح ہے۔ تیسرا سوال، تقسیم کچھ بھی نہیں ہے بلکہ بار بار کرنے کا عمل ہے۔ جواب بی تفریق۔ جس طرح ضرب اور جمع ملتے ہیں، اسی طرح تقسیم اور تفریق ملتے جلتے مسائل ہیں۔ چوتھا سوال، 1000ویں مقام کے لیے عدد 35,756 کا قریب ترین تخمینہ 36,000 ہے۔ جواب اے اندازاً قیمت تخمینہ مطلب۔ پانچواں سوال، درجہ ذیل خط عددی mn پر mt کون سی اعشاریائی کسر کو ظاہر کرتا ہے؟ mn پر mt مطلب 10 پوائنٹ میں 4 پوائنٹ، یعنی 0.4۔ جواب بی 0.4۔ چھٹواں سوال، 0.43 0.43 میں 3 کی مقامی قیمت ہے 300۔ جواب اے 300۔ ساتواں سوال، 17.15 کو پیسے میں اس طرح ظاہر کیا جا سکتا ہے۔ 1 روپے کو 100 پیسے، تو 17 روپے 15 پیسوں کو 100 سے ضرب دینے پر 1715 پیسے آئیں گے، یعنی 1715 پیسے جواب ہے سی۔ آٹھواں سوال، اس مہینے میں سال کیبیا لیپ ایئر کے لیے ایک دن میں اضافہ ہوگا۔ جواب ڈی فروری۔ نواں سوال، جب ہم ایک مستطیل کو ایک مخصوص محور میں گھماتے ہیں تو بننے والی ٹھوس شکل ہے مکعب نما۔ ہو سکتی ہے۔ 10واں سوال، ایک ٹھوس شے کو جب پہلو سے دیکھا جائے تو یہ مستطیل معلوم ہوتا ہے اور اس کا اوپری قطر دائرہ ہوتا ہے، وہ ٹھوس یہ ہے۔ جواب بھی ہو سکتا ہے۔ 11واں سوال، اگر اسی پیٹرن کو جاری رکھا جائے تو شکل کا نمبر جو پہلی جیسی ہوگی وہ یہ ہے۔ پہلی جیسی شکل 5ویں مرتبہ آئے گا، 4ویں نمبر پر اس طرح آئے گا، اور 5ویں بار پہلی شکل کی طرح دکھائی دے گا، تو جواب اے 5۔ 12واں سوال، درجہ ذیل میں سے صرف 2 تشکیلی مہوروں کی ہندسی شکل ہے۔ صرف 2 تشکیل کھینچ سکتے ہیں مستطیل میں، ڈی۔
दूसरा मेन 13वां सवाल 2439 ज़रब 37 का हासिल ज़रब मालूम करें। ज़रब करने पर जवाब 90,243 जवाब आएगा। 14वां सवाल जब 1653 को 8 से तकसीम किया जाए तो खारिजी किस्मत और बचत मालूम करें। 1653 को 8 से तकसीम करने पर खारिजी किस्मत 26 और बचत 5 आएगा। 15वां सवाल 56/100 को आशारियाई कसर की शक्ल में लिखें और इसे अल्फाज में बयान करें। आशारियाई शक्ल होगी 0.56। जवाब 0.56। 16वां सवाल 500 से 348.25 को घटाएं मतलब नफ़ी करें। नफ़ी करने पर 151.75 जवाब आएगा। 17वां सवाल अनंता 1/4 किलोग्राम केले खरीदती है। केलों की मिक़दार ग्राम में लिखें। 1 किलोग्राम को 1000 ग्राम, 1/4 किलोग्राम को ज़रब करने पर 1000 ग्राम से जवाब 2250 ग्राम जवाब आएगा। 18वां सवाल एक बर्तन में जग से 8 बार भरकर पानी डालने से बर्तन भर जाता है। अगर बर्तन में 5 लीटर 600 मिलीलीटर पानी समाता है तो जग का हजम मालूम करो। जग का हजम 5600 ज़रब 8 ज़रब करने पर 44800 यानी 44 लीटर 800 मिलीलीटर जग का हजम होगा। 19वां सवाल 3 घंटे 50 मिनट 30 सेकंड में 2 घंटे 15 मिनट 50 सेकंड जमा करें। 30 सेकंड 50 मिनट 2 घंटे 15 मिनट 50 सेकंड को जमा करने पर 5 घंटे 65 मिनट 80 सेकंड जवाब आएगा। 65 मिनट मतलब 1 घंटा 5 मिनट, 80 सेकंड मतलब 1 मिनट 20 सेकंड। तो इसको फिर से जमा करने पर 6 घंटे 6 मिनट 20 सेकंड जुमला जवाब आएगा। 20वां सवाल दर्जे झैल अंग्रेज़ी हरूफ तहजी के लिए तशाकुली मोहर खींचिए। यस को तशाकुली मोहर नहीं खींच सकते। यम को एक, ए को 1 तशाकुली मोहर, एक्स को 2 तशाकुली मोहर खींच सकते हैं। 21वां सवाल ठोस की शक्ल खींचें जो दिए गए नेटवर्क्स का इस्तेमाल करते हुए बनाई जा सकती हैं। इस तरह पेपर कटिंग को जमा करने पर हम मुरब्बा नुमा को बना सकते हैं। मुस्ततिल नुमा नहीं आएगा शायद, मुरब्बा नुमा बना सकते हैं। और दूसरा मखरूत को बना सकते हैं इस तरह पेपर कटिंग से। 22वां सवाल छूटे हुए ताख अदद को स्क्वायर में पुर करें और इसके बाद मुरब्बा नुमा को दायरे में लिखें। एक 3 5 7 7 का मुरब्बा नुमा 7 सते 49। 1 3 5 7 9 ये ताख अदद हैं और 9 नहीं 81 मुरब्बा नुमा है। दूसरा मेन में 23वां सवाल 40 तलबा की क्लास को एक सरगर्मी के लिए 4 के ग्रुप में रखा जाता है। हर ग्रुप को सरगर्मी मुनाक़द करने के लिए 3 मीटर रस्सी की ज़रूरत है। पूरी क्लास को कितनी लंबी रस्सी की ज़रूरत होगी? तो 40/4 10 यानी 4 ग्रुप में 10 तलबा होंगे। 10 ज़रब 3 हर ग्रुप को करें तो 30 मीटर रस्सी
ہر گروپ کو درکار ہونا پڑے گا۔ تو 4 گروپ کے لیے رسی 30 ضرب 4 120 میٹر 120 میٹر رسی کی ضرورت ہوگی۔ 24واں سوال، ایک ٹرین 1 گھنٹے میں 225 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر سکتی ہے۔ ایک دن میں طے شدہ فاصلے کا سب سے اعلیٰ مقام کے لیے اندازہ لگائیں۔ 1 گھنٹے میں طے کردہ فاصلہ 225 کلومیٹر، ایک دن میں یعنی 24 گھنٹے میں طے کردہ فاصلہ 225 ضرب 24 کرنے پر 5400، ایک دن میں طے کردہ فاصلہ 5400 کلومیٹر ہوگا۔